بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مسلمانوں کے سب سے مقدس مقام مسجد الحرام میں کیڑوں کا طوفان، جو مرکزی دیواروں اور دروازوں سمیت سات ملکہ بلڈنگز اور سکول تک بکھر گئے. انتظامیہ کی ناقص حکمت عملی، یا اللہ کا عذاب. دوستو، مسجد الحرام میں 7 جنوری کو ہونے والے اس واقعے کی ویڈیوز اور تصویریں مسلسل انٹرنیٹ پر گردش کر رہی ہیں، جسے دیکھ کر بہت سے لوگ پریشان ہیں کہ آخر یہ معاملہ کیا ہے. ویڈیو میں واضح طور پر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ تلڈی نما یہ کیڑے مسجد الحرام کی دیواروں پر ایک بڑی تعداد میں مٹلا کر شور کر رہے ہیں، جو دکھنے میں کافی ڈسٹربنگ ہیں. مقامی لوگوں نے جب مکہ گورنمنٹ سے اس کے متعلق جواب طلب کیا تو انہوں نے یہ وضاحت ٹویٹر پر جاری کی کہ دراصل 22 ٹیم، جو کہ 120 لوگوں پر مشتمل ہے، انہیں خاص سپرے کر کے ان کیڑوں کو فوری طور پر تلف کرنے کے لیے احکامات دے دیے گئے ہیں، تاکہ یہاں موجود ظاہرین کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے. دراصل سعودی عرب میں گزشتہ سال 2018 میں بہت زیادہ غیر معمولی موسمیاتی تبدیلی دیکھنے میں آئی، کیونکہ اس سال معمول سے زیادہ بارشیں ہوئی. اگست کے مہینے میں ایک ہوائی طوفان آیا، جسے مسجد الحرام میں موجود 10 ظاہرین بھاگ دوڑ مچنے کی وجہ سے زخمی بھی ہو گئے، جبکہ خانہ کعبہ کا غلاف بھی ہوا کی وجہ سے لہراتا رہا. اس کے علاوہ نومبر میں سیلاب آیا، جبکہ اس سے پہلے فروری کے مہینے میں ٹینس بال کی سائز کے جتنے ہولے بھی پڑے تھے. موسمیاتی تبدیلی کی بدولت نمی کی وجہ سے یہ کیڑے چھپ کر اپنی تعداد بڑھاتے رہے. سو ان کی اس ری پروڈکشن کو روکنے کے لیے مسجد الحرام کی انتظامیہ نے یہ سپرے کیا، تاکہ ان کو چھپی ہوئی جگہ سے باہر نکال کر ایک جگہ اکٹھا کیا جا سکے اور آسانی سے تلف کیا جا سکے. اور ایسا ہی ہوا، یہ تمام کیڑے ایک جگہ اکٹھے ہو کر طوفان کی صورت اختیار کر گئے. یہ کیڑے نقصان دہ بالکل نہیں ہیں، لیکن شور بہت زیادہ کرتے ہیں، جنہیں سپرے کر کے مکمل طور پر صاف کر دیا گیا ہے. ہو سکتا ہے ایسے موقع کو غنیمت جانتے ہوئے بہت سے لوگ ڈس انفارمیشن پھیلانے کا موقع مل جائے اور اسے بھی قیامت کی نشانیوں سے جوڑ دیا جائے. جیسا کہ سعودی عرب کے شہر قسیم جانے والی پائپ لائن جب صحرا میں پھٹ گئی اور اس سے پانی نکلنے لگا، تو لوگوں نے بھی اسے قیامت کی نشانیوں میں سے جوڑ دیا. دوستو، میں اس پہ ویڈیو پہلے آلریڈی بنا چکا ہوں، وہ ویڈیو کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا. دوستو، ان چند لوگوں کی وجہ سے مسلمان تو گمراہ ہوتے ہی ہیں، ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی ہمارا مذاق اڑاتے ہیں. سو مسجد الحرام میں یہ نظر آنے والا کیڑوں کا طوفان ایک غیر معمولی موسمیاتی تبدیلیوں کا نتیجہ ہے، جس کا ظاہر ہونا کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات اپنے گھر کی حفاظت کرنا خوب جانتی ہے، اور چاہے تو صرف پرندوں کی مدد سے پوری انسانی فوج کو نیست و نابود کر سکتی ہے. تو یہ پھر کیڑے کیا چیز ہیں؟ سو گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے گھر کی زیارت نصیب عطا فرمائے، آمین. دوستو، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا. دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں. اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ اس طرح کے جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کو بر وقت اس کا نوٹیفکیشن رہے. ہم ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، اب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.